بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی پیارا فرمان بتاؤں گا. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل عابد راجہ کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیں. تو شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھا کہ ایک آدمی نے دعا کی تو یہ کلمے کہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, کیا تمہیں معلوم ہے کہ اس نے کس چیز کے ساتھ دعا کی؟ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, اس نے اللہ کو اس نام سے پکارا کہ جب اس نام سے پکارا جاتا ہے تو وہ قبول فرماتا ہے, یعنی اللہ کے اسم اعظم سے. اللہ کے جو 99 نام ہیں ان کو ان میں سے کسی کے ساتھ اگر دعا مانگی جائے تو اللہ ضرور قبول کرتا ہے. جو دعا اس شخص نے مانگی تھی, اللہم انی اسألک بأن لک الحمد لا الہ الا انت الحنان المنان بدیع السماوات والارض یا ذا الجلال والاکرام یا حیو یا قیوم اسألک صدق اللہ العظیم. یہ تھی وہ دعا جو اس شخص نے مانگی تھی, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اس کی دعا کبھی رد نہیں ہو سکتی. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.